الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. ایک مسلمان کا اپنا جاننا اتنا ضروری نہیں جتنا کہ عقید و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا ضروری ہے. عقید و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارک عین ایمان ہے اور عین دین ہے. عقید و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہی قرآن ہے, آپ کی حیات طیبہ ہی حدیث ہے, آپ کی حیات طیبہ ہی زندگی ہے, آپ کی حیات طیبہ ہی دنیا ہے, آپ کی حیات طیبہ ہی آخرت ہے. آج میں خود کو دیکھوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کو میں نے کتنا مطالعہ کیا, میں نے کتنا پڑھا, میں نے کتنا پڑھایا. تعلیمی ادارے ہیں یا دوسرے ادارے ہیں, کوئی ہو, کسی شعبے سے وابستہ ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے حوالے سے کتنا کچھ جانتا ہے. عقید و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ربیع الاول کے حوالے سے سیرہ انٹرنیشنل اسلامک انسٹیٹیوٹ اینڈ ریسرچ سینٹر کو یہ سعادت حاصل ہے کہ فیصل آباد کی سطح پہ پنجاب اور آل پاکستان میں بہت جگہوں پر کورسز کروائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی آگاہی کی محنت میں سعادت لی, الحمدللہ وللہ الحمد و شکر. اس کے بعد اب آن لائن کے لیے مختلف جو ہمارے کورسز چلتے ہیں ان کورسز کا سرتاج کورس جو ہے وہ سیرت کورس ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے 23 سال, ازواج مطہرات کا تعارف, عشرہ مبشرہ بنات عربہ کا تعارف, اور مکہ المکرمہ کا 13 سال, مدینہ المنورہ کے 10 سال, اس کو واقعاتی طور پر بیان کرنے کا ایک کورس آن لائن ادارے کی طرف سے دیا جا رہا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ آپ دیے گئے نمبرز پر اور لنکس پہ آپ رابطہ کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو آپ سیکھیں. آپ کو آڈیو ویڈیوز میں آگاہ کیا جائے گا, لائیو یہ کلاس آپ کو دی جائے گی, آپ کو لنکس وغیرہ سامنے آ رہی ہیں آپ کے, اور اس پہ آپ رابطہ کر کے اپنا ایڈمیشن